शुक्रगुजार हूँ हज़रत मौलाना सैयद मोहम्मद शाह साहब दामत बरकातुहुम का और उनके साथ काम करने वाले तमाम अहबाब का, बिलखुसूस जनाब मदनी खानज़ादा और मक्की खानज़ादा और पूरी टीम का कि माशाल्लाह पिछले साल भी यही सूरत हाल थी कि तिल धरने को जगह नहीं। ये मुहावरा हमने 12 दफ़ा सुना, लेकिन बाज़ दफ़ा कहीं कहीं फिट भी आ जाता है सही मानों में। रात ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस थी मुल्तान में, तो उसके लिए भी ये मुहावरा बोला जा सकता था कि पूरे स्टेडियम में तिल धरने को भी जगह नहीं। तिल कितना बड़ा होता है, छोटा सा, तिल धरने को भी जगह नहीं। और यहाँ भी सूरत हाल ऐसी है कि अल्हम्दुलिल्लाह जितना पिंडाल बनाया गया है, ज़ाक़तिल अर्ज़ बिमा रहुबत, कि ज़मीन अपनी वुसअत के बावजूद तंगी दामा का शिकवा कर रही है, तो दीवानों ने इस ज़मीन को भर दिया है। और मेरा गुमान ये है कि अगर इतनी जगह और भी होती तो इंशाअल्लाह वो भी भर जानी थी आप हज़रात की मोहब्बत से, क्योंकि बाहर भी काफ़ी लोग अपनी बारी के इंतज़ार में हैं। वो जिन्हें क्या सी कि मेरी बारी ना आवे तो मैं की करा माशाअल्लाह। तो अजीब बात यह है कि जब भी कोई मेहमान आता है तो उसको मुख्तलिफ तरह की फरमाइशें की जाती हैं। आज मुझसे 2 फरमाइशें की गई। एक ये की गई कि हमारी ख्वाहिश है कि आप सबसे आखिर में पढ़ें। चलो ये तो अब मतलब पूरी नहीं हो सकती क्योंकि अब माइक मैंने ले लिया अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरी ख्वाहिश ये उन्होंने की मुझसे कि पुराने कलाम पढ़ना, बहुत पुराने। ये मदनी खानज़ादा, अब ये पता नहीं है, मैं वैसे भी कह रहा था, वो 2 जुड़वा भाई थे ना, एक हंस रहा था एक रो रहा था। से आपने कहा तो उसने पूछा हंसने वाले से कि आप क्यों हंस रहे हैं? कहता आज अम्मी ने 2 बारी एनुनवा देता तो मदनी खानज़ादा और मक्की खानज़ादा का भी यही मामला है कि पता नहीं चलता किसको मैंने सलाम कर लिया और कौन रह गया है। तो शक्लों में इश्तिबाह माशाल्लाह इतना ज़्यादा है, तो अब पता नहीं मुझे कौन कह के गया है, मक्की कह के गया या मदनी के पुराने ही पढ़ने हैं। मदनी, यहाँ मदनी बैठे थे, अच्छा चलो माशाल्लाह। तो पुराने कलाम मुझे कहे गए हैं पढ़ने के, लेकिन बहरहाल एक इतनी बड़ी महफिल है और रिकॉर्डिंग चल रही है, तो मेरा दिल चाहता है कि आगाज़ तो नए कलाम से ही हो, और अगर वो आप हज़रात पूरी मोहब्बत से सुन लें। यहाँ जो सामने मेरे दोस्त अहबाब तशरीफ़ फरमाए हैं, बड़े परेशान हाल, अल्लाह ताला आपकी सारी परेशानियाँ दूर फरमाए। तो बहुत अच्छा लगेगा मुझे अगर आप हज़रात पूरी मोहब्बत के साथ सुनेंगे। तो आगाज़ उससे कर लेते हैं इंशाअल्लाह, 2-3 शेर, फिर आगे इंशाअल्लाह पुराने कलाम। दुरूद शरीफ पढ़ लें एक बार। माशाल्लाह बगदाद साउंड, बड़ा लंबा सफ़र किया भाई आप, अल्लाह ताला और बरकतें अता फरमाए। ये सब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात का सदका है। बज़्म तौहीद में हर सवत उजाला तेरा, काम आएगा 2 आलम में हवाला तेरा, ऐसा सरमाया है दामन में समाया तेरा, कुछ नहीं इसकी दौलत है फ़क़त नक्शे कफ़े पा तेरा, इसकी दौलत है फ़क़त नक्शे कफ़े पा तेरा,
की दौलत है फकत नक्शे कफे पा तेरा। सुभान अल्लाह। आखिर तक सबकी आवाज़ें मोहब्बत से मिलकर कहें सुभान अल्लाह। तेरी सीरत की इताअत है मेरा दीनो धर्म, दिल के काबे को बनाया है महब्बत का भरम। तेरी रहमत ने संभाला है रखा मेरा भरम। पूरे कद से जो खड़ा हूँ तो ये तेरा है करम। मुझको झुकने नहीं देता है सहारा तेरा। मुझको झुकने नहीं देता है सहारा तेरा। मुझको झुकने नहीं देता है सहारा तेरा। माशाअल्लाह। कलाम जो है वो बहुत सारे अब जहन में आ रहे हैं, पुराने पुराने। अब मौलाना उस्मान साहब बताएंगे कहाँ से आगाज करूं। तवज्जो। हजरत मौलाना तारिक जमील साहब दामत बरकातुहुल आलिया, वो फरमाते हैं कि मैं 1989 में हज के बाद मदीना तैयबा में हाजिर हुआ। तो मैं एक बद्दू के साथ, यानी अरब का देहाती आदमी, उसके साथ मैं सवार हुआ गाड़ी में। किराए की गाड़ी थी। तो गाड़ी जाके एक इशारे पर रुकी और उसके बराबर में एक दूसरी गाड़ी भी आके रुकी। तो अब मैं दरमियान में बैठा हूं और मेरे वाला जो ड्राइवर है वो उस दूसरे से पूछता है कई फल मौसम, सीजन कैसा जा रहा है? सीजन कैसा जा रहा है? तो कहते वो आगे से बोला कि बारिद, निहायत ही ठंडा। सुबह से तो कहते मेरे वाला ड्राइवर बोला कि यार ठीक बात कह रहे हो, सुबह से मैंने ये पहली सवारी उठाई है, वाकई ठंडा जा रहा है। तो मौलाना कहते हैं कि अब इन दोनों को नहीं पता कि ये शलवार कमीज में बैठा हुआ बंदा हमारी बात को सुन रहा है, समझ भी रहा है। इतने में कहते हैं कि गाड़ी, इशारा खुल गया, गाड़ी चल पड़ी। तो मेरे वाले ड्राइवर ने, बद्दू ने हाथ बाहर निकाला और उसे कहने लगा, मौलाना कहते हैं जुमला सुने हुए 29 साल हो गए और आज भी इस जुमले की जो हरारत है वो दिल में ईमान को हरकत देती है। जुमला क्या था? ला तहजन। उसने कहा फिक्र न कर। कफा बिना शरफन जिवारु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे एजाज के लिए इतना ही काफी है कि हम अल्लाह के नबी के शहर में रहें। थोड़ा सा आहिस्ता कहो सुभान अल्लाह, और आहिस्ता से कहो सुभान अल्लाह। अब पीर नसीरुद्दीन नसीर शाह साहब का कलाम है और मरकजी ख्याल ये है कि शायर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर में मौजूद है और किस रुख पे बहता है। इंशाअल्लाह पूरे कलाम में एक भी ब्रेक नहीं है। अब आप हज़रात की मैं देखना चाहता हूँ कि यहाँ नात सुनने के लिए आए हैं या सिर्फ देखने के लिए आए हैं कि इत्थे की होना है जी। हाँ जी, मैं अब देखना चाहता हूँ आप हज़रात से। जनूबी पंजाब में आज जब आ रहा था यहाँ तो मैंने हज़रत से फ़ोन पे बात की और मैंने अर्ज़ किया कि मैं उच्च शरीफ जा रहा हूँ।
تو حضرت نے فرمایا کہ اچ شریف روحانیت کے اعتبار سے اسم با مسمہ ہے، واقعی اچ ہے۔ تو میں اتنی تعریف سنی آپ کی، اب ذرا آپ واقعتاً اچ شریف میں رہتے ہیں اور روحانیت کی دنیا کے سرتاج ہیں، اولیاء اللہ آپ کو اس سرزمین کو روحانیت میں سرتاج مانتے ہیں۔ اب ذرا دکھائیے گا بھی اپنی روحانیت کو، اور پوری توجہ کے ساتھ انہماک کے ساتھ سنیے گا۔ لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں، کشتیاں اپنی اپنی کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں، کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں، کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں، کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں، شرم سیاہ سے نہیں سامن جایا جاتا، شرم سیاہ سے نہیں سامن جایا جاتا، یہ بھی کیا کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں، یہ بھی کیا کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں، ایک جھلک آج دکھا، ایک جھلک آج دکھا گنبد خضرا کے مکی، ایک جھلک آج دکھا گنبد خضرا کے مکی، کچھ بھی ہے دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں، کچھ بھی ہے دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں، ہم نکمے ہیں مگر دور سے آئے ہوئے ہیں، قبر کی نیند سے اٹھے نہ کوئی آسان نہ تھا، قبر کی نیند سے اٹھے نہ کوئی آسان نہ تھا، ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں، ہم تو محشر میں تکبیر، تاج و تخت ختم نبوت، عقیدہ حیات النبی، ذرا منیدے بولے عقیدہ حیات النبی، عقیدہ حیات النبی، عقیدہ حیات النبی، ثنا خان مصطفیٰ مولانا محمد شاہد عمران عارفی، نعرہ تکبیر۔ سر پہ رکھ دیجئے، رکھ دیجئے، سر پہ رکھ دیجئے ذرا دست تسلی، آقا سر پہ رکھ دیجئے ذرا دست تسلی، آقا غم کے مارے ہیں زمانے کے ستائے ہوئے ہیں، غم کے مارے ہیں زمانے
ستائے ہوئے ہیں، غم کے مارے ہیں زمانے کے ستائے ہوئے ہیں، کاش دیوانہ دیوانہ کاش دیوانہ بنا لے وہ ہمیں بھی اپنا، کاش دیوانہ بنا لے وہ ہمیں بھی اپنا، ایک دنیا کو جو دیوانہ بنائے ہوئے ہیں، سارے عالم کو جو دیوانہ بنائے ہوئے ہیں۔ دو شعر بالترتیب دو شعر اہل نسبت کا مجمع ہے، اور میں نے پہلے بھی عرض کر دیا، شاہ صاحب تشریف لائے تو میں عرض کر رہا تھا کہ کچھ شریف روحانی دنیا میں اسم با مسمى شمار کیا جاتا ہے۔ تو اب شعر سنیے بالترتیب دو شعر۔ ظفر بھائی آپ کی توجہ پوری طرح، قاری غلام مصطفیٰ صاحب۔ نام کس منہ سے تیرا لے کے تیرے کہلائے میرے آقا، نام کس منہ سے تیرا لے کے تیرے کہلائے، تیری نسبت کے تقاضوں کو بھلائے ہوئے ہیں، تیری نسبت کے تقاضوں کو بھلائے ہوئے ہیں۔ کیا یہی عشق ہے، کیا یہی پیار ہے، کیا یہی عشق ہے، کیا یہی پیار ہے، شکل عاشق سے معشوق بیزار ہے، شکل عاشق سے معشوق بیزار ہے۔ الصلاۃ الصلاۃ امتی امتی، الصلاۃ الصلاۃ امتی امتی، اور ہم امتی، ہم کو سنت پہ چلنا بھی دشوار ہے۔ تیری نسبت کے تقاضوں کو بھلائے ہوئے ہیں، تیری نسبت کے تقاضوں کو بھلائے ہوئے ہیں، تیری نسبت ہی تو ہے آقا، تیری نسبت ہی تو ہے جس کی بدولت ہم لوگ کفر کے دور میں ایمان بچائے ہوئے ہیں، کفر کے دور میں ایمان بچائے ہوئے ہیں، نام آنے سے نام آنے سے ابو بکر عمر کا لب پر تو بگڑتا ہے، وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں، تاج و تخت ختم نبوت، زندہ تاج و تخت ختم نبوت، زندہ باد۔ خلافت راشدہ، خلافت نہ بلائے مت پرچہ تھی ونجے، خلافت راشدہ، خلافت راشدہ، خلافت راشدہ، نعرہ کیوں نہ پلہ تیرے اعمال کا بھاری ہو نصیب، اب تو سرکار بھی میزان پہ آئے ہوئے ہیں، دیکھ سرکار بھی میزان پہ آئے ہوئے ہیں، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مطلع
انوار بنائے ہوئے ہیں، سبحان اللہ۔ ابھی ایک بڑا کلام ہے، میں اس کو پڑھنا چاہتا ہوں یہاں، لیکن میرا آپ حضرات کی طبیعت اور کیفیت دیکھ کے دل بھی چاہ رہا ہے کہ آپ پر رحم کیا جائے، چونکہ ایسا موقع کبھی کبھی ملتا ہے کہ ظفر شہزاد کے روڈ پکا سے آئے اور عثمان صاحب آئیں قصور سے، میں ساہیوال سے، دیگر حضرات مختلف جگہوں سے، اور پھر آپ کو کہا جائے آ جائیں، تشریف لائیں اور سو جائیں۔ اس سال میں ایک آدھا موقع ملتا ہے، وہ اس میں بھی کہہ رہے حیاتی ہوگی، بھئی کیا جگہ ہے داد کی، سبحان اللہ۔ لیکن اب یہ کلام جو ہے یہ میں آپ کی بے توجہی میں اس کو نہیں سنانا چاہتا، یہ جتنے آپ حضرات بیٹھے ہیں میرے ساتھ مل کر یہ نعرہ لگائیں گے۔ کلام پورا ہی چینج ہے، صرف درمیان میں جو گرے ہیں وہ پرانے والی ہوں گی، اور میں پڑھتا ہوں اور پھر آپ حضرات مجھے بتائیے گا کہ آپ کچھ شریف میں ہیں اور میں بھی بہاولپور سے ادھر نہیں بیٹھا ہوں، بلکہ میں بھی اچھ شریف میں ہی بیٹھا ہوں۔ محبت کے ساتھ، پوری دل جمی کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، دلوں جاں سے قربان ایمان والے محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے۔ کوئی کہہ سکتا ہے کہ جی مشکل کلام تھے، لیکن محمد ہمارے بڑی شان، مشکل بات ہے اس میں، مشکل بات ہے تو اب اس کو ذرا زبان پہ بھی لائیے محبت کے ساتھ۔ یہ جو سامنے لوگ بیٹھے نا کیمرے سے آگے آگے، آپ کی ذمہ داری کچھ زیادہ ہے کیونکہ آپ فرنٹ سیٹ کے مسافر ہیں۔ محبت کے ساتھ مل کر، پیچھے والوں کو چلو وہ بیٹھے ہی پیچھے ہیں، ان کو سہولت کی وجہ سے وہ پیچھے بیٹھے ہیں، لیکن آپ حضرات ذرا اپنے شوق کا پورا اظہار کریں محبت کے ساتھ، ورنہ پھر ظفر بھائی تو انشاءاللہ آپ سیدھا پدرہ کاری لین گے۔ محمد ہمارے، جب تک آپ پڑھیں گے نہیں میں آگے نہیں چلوں گا، بلند آواز سے مل کر سب کہیں محمد ہمارے، اور بلند آواز سے محمد ہمارے شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے، لگاتے ہیں نعرہ یہ ایمان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے، زمانے تھے صدیوں سے پلکیں بچھائے، وہ نبیوں کے سردار تشریف لائے، وہ نبیوں کے سردار تشریف لائے، وہ ساقی کوثر، وہ قرآن والے، محمد ہمارے بڑی شان والے، بولے نا محمد ہمارے بڑی شان والے، اور کیسی شان
جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا، قدموں میں جبیں کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے، جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے رخسار کا عالم کیا ہوگا، ایک سمت عمر ایک سمت علی صدیق ادھر عثمان ادھر، ایک سمت عمر ایک سمت علی صدیق ادھر عثمان ادھر، ان جگمگ جگمگ تاروں میں ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا، کھائی ہے قسم خود قرآن اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی، اصحاب کا جب یہ عالم ہے سردار کا عالم کیا ہوگا، اصحاب کا جب یہ عالم ہے سردار کا عالم کیا ہوگا، کس وقت خدمت میں ان کی ابو بکر عمر عثمان و علی، اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا، اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا، چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی، یہ شان ہے ان کے غلاموں کی، سردار کا عالم کیا ہوگا، محمد ہمارے شان والے، ارے بولے نا محمد ہمارے بڑی شان والے، اجالوں سے پھوٹے اجالوں کے دھارے، نبی چاند سارے صحابہ ستارے، نبی چاند سارے صحابہ ستارے، سبھی جان ساری کے ارمان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے، سبحان اللہ، ان جیسا کوئی اب تک نہ ہوا، ان جیسا کوئی ہوگا بھی نہیں، اس کمل پوش کے میں قربا، سیرت بھی ہنسی صورت بھی ہنسی، کیا ان کا مقام و مرتبہ ہے، اس بات سے اندازہ کر لو، آغاز ہے ان کی منزل کا، رک جائے جہاں جبریل امی، ان کے ایک بول کا مول نہیں، یاقوت و زمرد و لال و گوہر، میں ان کے ایک تبسم پر قربان کروں فردوس بری، کٹ جائیں گے ان کی حرمت پر، مٹ جائیں گے ان کی عزت پر، وقت آیا تو دنیا دیکھے گی، اللہ کی قسم یہ جھوٹ نہیں، اللہ کا غضب رحمت میں بدل جائے گا، اچانک روز جزا اللہ کے قدموں پہ رکھ دیں گے میرے آقا جی، جب اپنی جبیں یہ میرا قلم یہ میری زباں اوصاف کرے کیا تیرے بیاں، صدیق نے سچ فرمایا ہے، ماں عائشہ نے سچ فرمایا ہے، خلق اس کا ہے قرآن مبین، اج سکھ متراں دی ودھیری ہے، کیوں دلڑی اداس گھنیری ہے، لولو وچ شوق چنگیری ہے، اج نینا لایا کیوں جھڑیاں مک جلد بدل شاشانی ہے، مت چمکے لاٹ نورانی ہے، کلی زلف تے اکھ مستانی ہے، مخمور اکھی ہن مد بھریاں، دو ابرو قوس مثال ڈسن، جدی نوک میں جاتے تیر چھٹن، لبسور خاں خاں کے لال یمن، کٹے دند موتی دیا ہن لڑیاں، اس صورت نو میں جانا تھا، اس صورت نو میں جانا تھا کہ جان جہانا تھا، سچیا قدر رب دی میں شانہ تھا، جس شان تو شانہ سب بڑھیا، سبحان اللہ
अल्लाह सुबहान अल्लाह। पूरा मजमा बोले मिलकर सुबहान अल्लाह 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 सुबहान अल्लाह। मा अजमलका मा अहसनका मा अजमलका। कितने मेहरे अली कितने तेरी सना। गुस्ताख यकी कितने जा अड़िया मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले। गुलामों को अफ़ज़ा ने कैसी नदामत पुकारेगी दुनिया बरोज़े क़यामत पुकारेगी दुनिया बरोज़े क़यामत। वो आए हैं बख्शी के सामान वाले। अब आखिरी दफा उस शरीफ वालों मजा आ जाए। अब तक जो खामोश है वो बुलंद आवाज से मिलकर कहें मोहम्मद हमारे शान वाले मोहम्मद बड़ी शान वाले। नवासे जो रोए तो रोए मोहम्मद। वो जब तक न सोए मोहम्मद। दोनों हाथ उठा कर बुलंद आवाज से कहें सुभान अल्लाह सुभान। जी हमारे शाह साहब मौजूद है माशाल्लाह। हमारे फैसलाबाद है ना मदरसा एक जामिया इस्लामिया इमदादिया, नाम सुना ना सबने। उनके मोहतमिम साहब हैं मुफ्ती मोहम्मद तैयब साहब। तो मैं उनका बयान एक सुन रहा था, पिछले साल की बात है। तो उन्होंने हदीस शरीफ पढ़ी अल हसन वल हुसैन सय्यदा शबाबी अहलिल जन्ना। हसन हुसैन जन्नती जवानों के सरदार है। तो भाई जन्नत में किस किस का इरादा है जाने का? माशाअल्लाह अल्लाह पाक सबको बगैर हिसाब किताब के ले जाए। थोड़ा जा होर कहो आहिस्ता जी यार, वो सच्ची को फरिश्ता सोनी ना लगे। तो जन्नत में जाने का जिस जिसका इरादा है, तो फिर ये भी याद रखिए कि जन्नत में जाना है तो इन दोनों को अपना सरदार मानना पड़ेगा। और जब हमने सरदार मान लिया तो फिर ये भी मान लीजिए कि हमारे सरदार अगर किसी से सुलह करते हैं तो हमारी भी उससे सुलह है। और अगर हमारे सरदार किसी से लड़ाई करते हैं, जंग करते हैं, तो हमारी भी उससे जंग है। हमारे सरदार हैं हजरत सैयदना हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु। उन्होंने सुलह की है जनाब सैयदना अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु से। हमारी भी उनसे सुलह है। और हमारे दूसरे सरदार हैं हजरत सैयदना हुसैन, सब कहते रजी अल्लाह तआला अन्हु। उन्होंने लड़ाई की है यजीद से। अब आपने बोलना है और हमारी भी यजीद से क्या है? हम तो अपने सरदारों के पीछे हैं, जहां सरदार जाएं उनके पीछे पीछे जन्नत में जाना है। कहें इंशाअल्लाह। बस ये आखिरी पैगाम के साथ इसका आखिरी शेर भी मुलाहजा फरमाएं और कोशिश कीजिए कि आपकी जो होंठ है वो बंद रहे, कहीं खुल ही ना जाए। हैं? एहतियात जरूरी है ना। अब आपकी बड़ी मेहरबानी, मेरी बात को आप समझ भी लीजिए कि मैं क्या कह रहा हूं।
نوا سے جو روئے تو روئے محمد، وہ جب تک نہ سوئے نہ سوئے محمد، تو آنکھیں نبی کی تھی دونوں دلارے۔ اچھ شریف والوں، شاہ صاحب کی محنت حق ادا ہونا چاہیے، مل کر بلند آواز سے محمد ہمارے شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے۔ آخر میں مجھے ایک کلام کی فرمائش ہے اور اس کا وقت بھی ہو چکا ہے اس وقت۔ بہت عمدہ کلام ہے، غالباً مجھے یاد نہیں کہ پچھلے سال میں نے پڑھا تھا کہ نہیں، لیکن بہرحال ہمارے مدنی بھائی کی فرمائش ہے کہ وہ لازمی طور پہ پڑھنا ہے۔ میاں محمد بخش صاحب نے کہا تھا کہ رات پوے تے بے دردانو نیند پیاری آوے، تے درد مندانو یاد سجن دی ستیاں آن جگا دے۔ یہاں سب درد مند بیٹھے ہیں، آپ سب کی جذبات کی ترجمانی۔ اچھ شریف والو کیا کہتا ہے شاعر؟ شہر مدینہ یاد آیا ہے، جس کو یاد آیا بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ شہر مدینہ پا ہے، وہ بھی اتنی رات گئے، عشق نبی میں دل تڑپا ہے، عشق نبی میں دل تڑپا ہے، وہ بھی عشق نبی نے لی انگڑائی، درد محبت جاگ اٹھا، عشق نبی نے لی انگڑائی، درد محبت سب کے لب پہ طیبہ طیبہ، وہ بھی اتنی رات گئے، عشق نبی میں دل تڑپا ہے، وہ بھی اتنی رات گئے، اور کس چاہت سے راتیں کاٹی، وہ بھی سور کی خلوت میں، سبحان اللہ۔ سور کی خلوت میں راتیں کاٹنے والا تھا کون؟ قرآن مجید نے ایک لفظ استعمال کیا، مولانا راشد صاحب لفظ استعمال کیا، ہم لوگوں نے اس کا ترجمہ کیا۔ کسی نے کہا اس کا ترجمہ ہے یار، دوست، ساتھی۔ کوئی ایک قدم آگے بڑھا، اس نے کہا کہ اس کا ترجمہ بنتا ہے یار غار۔ لیکن یہ سارے ترجمے ہیں، لفظ جو اصل ہے، جو اللہ تعالیٰ نے بولا ہے،
اس لفظ کے اندر جو طاقت ہے وہ کسی ترجمے میں نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، اور ضابطہ ہے کہ کلام الملوکی ملوک الکلام، بادشاہوں کا کلام کلاموں کا بادشاہ ہوتا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے اس کو کیا کہا، شاعر نے وہی لفظ اٹھا کر فٹ کیا، اور کیا عمدہ شعر نکالا۔ جہاں جہاں بھی اہل ذوق تشریف فرما ہیں، سنیے اور سر دھنیے کیا کہتا ہے شاعر۔ کس چاہت سے رات کاٹی وہ بھی سور کی خلوت میں، غار کا صاحب یاد آیا ہے، غار کا صاحب یاد آیا ہے، وہ بھی اتنی رات گئے، عشق نبی میں دل تڑپا ہے۔ آخری شعر اور اجازت۔ بیت اللہ کی چوکھٹ پر ہے دست دعا، پھیلائے نبی، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بیت اللہ کی چوکھٹ پر ہے دست دعا، پھیلائے نبی، رب سے عمر کو مانگ رہا ہے، رب سے عمر کو مانگ رہا ہے، وہ بھی اتنی رات گئے، عشق نبی میں دل تڑپا۔ الحمدللہ